رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وقال تبارك وتعالى في عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل وسلم وبارك على آل محمد وعلى آل محمد عزیزان گرامی پچھلے جمعوں سے ایک سلسلہ خطاب کا آپ کے سامنے چل رہا ہے جس میں میں باطن کی کسی ایک بیماری یا باطن کا ایک گناہ جس کو کہتے ہیں اس حوالے سے آپ کو خطاب کر رہا ہوں آج بھی انشاءاللہ تعالی اسی حوالے سے ہم آپ کو خطاب کریں گے جس میں غفلت جو بیماری ہے جو دلوں پر جب چھا جاتی ہے تو انسان کی آخرت کو برباد کر دیتی ہے اس سلسلے میں کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے بیان کریں گے قبل اس کے اس موضوع پر میں کچھ باتیں بیان کروں اس سال کے اختتامی جمعے کے حوالے سے میں کچھ ضروری باتیں آپ سے کہنا چاہوں گا پھر انشاءاللہ تعالی اپنے اصل موضوع پر آپ سے گفتگو ہوگی جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج دسمبر کی 30 تاریخ ہے اور آئندہ کل 31 ہے جو سن 2022 کا آخری دن ہوگا اور اتوار سے انشاءاللہ تعالی نئے سال کا آغاز ہوگا تو عزیزو مجھے آپ کو تواریخ یاد دلانا یا پھر نئے سال کی آمد ہو رہی ہے اس بات کی طرف توجہ دلانا مقصود نہیں ہے چونکہ ہمارے اکثر کام دنیا کے جس کیلنڈر کے ذریعے سے ہم کرتے ہیں سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اس سال کا اختتام ہو رہا ہے اور نیا سال آ رہا ہے میں جس بات کی طرف آپ کو توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک سال ہماری زندگی کا اختتام کو پہنچ رہا ہے اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جب دنیا میں بھیجا ہے تو اس کو ایک مقررہ عمر دے کر دنیا میں بھیجا ہے آپ ہم جانتے ہیں کہ لوگ جب مرتے ہیں تو کوئی بچہ بھی مر جاتا ہے کوئی جوان مرتا ہے کوئی بوڑھا مرتا ہے تو اس کی عمر کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ 10 سال کے تھے مر گئے یہ 20 سال کے تھے مر گئے یہ 60 سال کے تھے مر گئے ایسے ہی کمر زیادہ جس کی جو بھی عمر ہوتی ہے اس کا اظہار ہم کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو 10 سال کی عمر عطا فرمائی تھی جو پوری ہو گئی جو 20 سال کا ہو کے مر گیا اس کو 20 سال کی عمر اللہ نے عطا فرمائی تھی جو پوری ہو گئی ایسے ہی کوئی 60-70 جو بھی عمر میں انتقال کرتا ہے اس کی وہ عمر مکمل ہوتی ہے تو مر جاتا ہے ایسا ہی آپ کو مجھ کو سب کو اس دنیا سے جانا ہے اور ہماری ایک مقررہ عمر ہے تو یہ جو سال گزرتا ہے تو ہم کو یہ بتاتا ہے کہ ہماری جو مقررہ اللہ نے عمر رکھی ہے اس میں سے ایک سال کم ہو گئے یعنی اللہ نے اگر ہم کو 60 سال کی ایوریج ایک عمر دنیا میں جو لوگوں کی ہے وہ 60 سال ہوگی ایسے سمجھ لیں یعنی اکثر جو لوگ ہیں 50-60 سال کی عمر میں مر جاتے ہیں اکثریت انسانوں کی تو اگر کسی کی 60 سال کی اللہ نے اس کو عمر دے رکھی ہے تو ایک سال جب گزر گیا اس کی عمر کا تو وہ عمر کے جس حصے میں بھی جیسے اگر کوئی 20 سال کا فرد ہے اور اس پر ایک سال گزرا تو مطلب کہ اس کے 60 سال میں سے 20 سال گزر گئے اور 40 باقی رہ گئے اگر کوئی شخص 40 سال کا ہے اور 60 سال کی اللہ نے اس کو عمر دی ہے اب وہ نہیں جانتا کہ اس کی عمر کتنی ہے لیکن ایک عام بات کہہ رہا ہوں اندازے کے لیے
کہ 40 سال کی کسی کو عمر ہے اور 2022 میں 40 سال اس کو ہو گئے تو مطلب 60 میں سے 40 گزر گئے 20 رہ گئے تو اس طرح ہماری زندگی کا ایک ایک سال ختم ہوتا جاتا ہے یہاں تک کہ ہم پر موت آ جاتی ہے اور ہر انسان کو جو دنیا میں پیدا ہوا ہے مرنا ہے تو عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سال جب گزرتا ہے اور نیا سال آتا ہے تو بہت سارے لوگ بلکہ دنیا کی اکثریت کہوں گا جس میں ان اکثریت میں بھی اکثریت غیر مسلموں کی ہے لیکن بہت سارے مسلمان بھی اس میں شامل ہیں سال کے گزرنے پر ماتم کرنے کے بجائے کہ ایک سال زندگی کا کم ہو گیا ہے جشن مناتے ہیں وہ یہ سوچ کر کے ایک نیا سال ہم کو مل گیا ہے ان کی اپنی سوچ ہے لیکن عزیزو اس سلسلے میں اسلامی نظریہ کیا ہے اسلامی فکر کیا ہے ایک مسلمان کو اس حوالے سے کیا سوچ رکھنی چاہیے وہ حیثیت مسلمان کے ہم کو پتہ ہونا چاہیے اسلام نے خوشی اور غم پر کبھی پابندی نہیں لگائی ہے کیونکہ خوشی اور غم ایک فطری بات ہے کسی واقعے پر انسان کو خوشی ہونا یا کسی واقعے پر غم ہونا ایک فطری بات ہے مثال کے طور پر ایک شخص کی شادی ہوتی ہے تو اس کی خوشی کا موقع ہوتا ہے تو اسلام ہرگز یہ نہیں کہا ہے کہ تم ایسے موقع پر خوش مت ہو یا کسی کے گھر میں کسی کا انتقال ہو جائے تو انسان کو غم ہوتا ہے افسوس ہوتا ہے تو اسلام نے کوئی پابندی نہیں لگائی کہ اس کو غم ہو اسلام نے خوشی اور غم میں اظہار خوشی اور غم کے اصول ہم کو بتایا اسلام نے ہم کو سکھایا ہے کہ دیکھو بھائی خوشی کا موقع ہو تو تم کو کیا کرنا چاہیے اس کا اظہار کیسے کرنا چاہیے اور کوئی غم کا موقع تم پر آ جائے جو زندگی کا ایک حصہ ہے جیسے انسان کے اوپر خوشی کا کوئی موقع آتا ہے تو وہ زندگی کا حصہ ہے بغیر زندگی میں خوشی کے پوری زندگی گزر جائے ایسا تصور نہیں ہو سکتا یا کسی انسان کی پوری زندگی میں کوئی غم کا واقعہ ہی نہ ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا انسان کو بیماری آتی ہے ناموافق حالات آتے ہیں تکلیف سے گزرتا ہے کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو اس پہ غم ہوتا ہے ایسے ہی شادی ہوتی ہے کوئی کام بن جاتا ہے کوئی ترقی ہو جاتی ہے موافق حالات ہوتے ہیں تو انسان خوش ہوتا ہے تو اسلام نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ تو فطری بات ہے خوشی کے موقع پر خوش ہو غم کے موقع پر غم کرو لیکن خوشی اس طرح کرو غم اس طرح مانو اس کے اصول اسلام نے ہم کو بتائے ہیں بحیثیت مسلمان ہم کو پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کون سی بات ہے جو ایک مسلمان کے لیے خوشی کی ہونی چاہیے اور کون سا موقع ہے جو اس کے لیے غم کا ہونا چاہیے اب زندگی میں کئی واقعات ہماری دنیاوی زندگی کے اعتبار سے خوشی اور غم کے ہوتے ہیں لیکن بحیثیت مسلمان کے ایک بنیادی بات آپ کو بتاتا ہوں خوشی اور غم کی ہمارا ہر وہ لمحہ جس سے ہمارا خدا اور رسول راضی ہے وہ خوشی کا لمحہ اور ہمارا ہر وہ لمحہ جس میں ہمارا خدا اور ہمارے رسول ہم سے ناراض ہے وہ ہمارے لیے غمناک المناک افسوسناک لمحہ ہے یہ مسلمانوں کی فکر ہے یعنی یہ اسلام کی فکر ہے مسلمانوں کی ہے یا نہیں میں نہیں جانتا لیکن اسلام کی فکر اور سچے مسلمان کی فکر یہ ہوتی ہے کہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے کسی عمل کسی حرکت کسی موقع سے خدا خوش ہے کہ نہیں رسول خوش ہے کہ نہیں میرا کوئی کام کوئی موقع ایسا کہ جس سے کہیں خدا رسول ناراض تو نہیں ہے اس کی فکر ایک مسلمان کو ہمیشہ رہتی ہے اور یہ فکر نہ ہو تو مسلمانی آپ کی مکمل نہیں ہو سکتی مسلمانی آپ کی پوری نہیں ہو سکتی ہر وقت پہ ایک مسلمان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کون سے وہ کام کون سی وہ باتیں ہیں جس سے خدا رسول خوش ہوتے ہیں کون سے وہ کام اور کون سی وہ باتیں ہیں جس سے خدا رسول ناراض ہوتے ہیں یہ فکر ہمیشہ رہنی چاہیے اور یہ فکر نہ ہونے کا نام ہی غفلت ہے اسی فکر کو نظر انداز کر دینے کا نام غفلت ہے اور غفلت دل کی ایک بیماری ہے اور غفلت ایک دل کا بہت بڑا گناہ ہے جس میں بہت سارے لوگ مبتلا ہوتے ہیں تو عزیزان گرامی اس سال کے گزرنے اور نئے سال کے آنے کے حوالے سے کچھ ضروری میں آپ کو کیلنڈر جنتری یا تخویم کے حوالے سے بھی کچھ باتیں کہوں گا جاننا چاہیے کہ دنیا میں جو یہ کیلنڈر یا جس کو فارسی میں جنتری یا اردو میں بھی جنتری کہتے ہیں اور عربی میں کہتے ہیں تخویم یہ دو طرح کے معروف کیلنڈر ہیں دنیا میں ایک ہے شمسی کیلنڈر اور ایک ہے قمری کیلنڈر شمسی کیلنڈر یعنی سورج کو بنیاد بنا کر جو تواریخ وغیرہ رکھے جاتے ہیں اس کو کہتے ہیں شمسی کیلنڈر اور چاند کو بنیاد بنا کر جو تقویم جنتری یا کیلنڈر ہوتا ہے وہ قمری کیلنڈر کہلاتا ہے تو دنیا میں جو مشہور ترین
کیلنڈر ہے اس کو ہم کہتے ہیں عیسوی یا گورگین بھی اس کو کہتے ہیں، یہ کیلنڈر ہے اور اس کا یہ 2022 سال ہے۔ تو یہ 2022 سال کس اعتبار سے؟ یہ عیسائی عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو ہے بعض کہتے ہیں پیدائش کے مطابق، بعض کہتے ہیں ان کے انتقال کے مطابق، اور ہمارے عقیدے کے مطابق عیسیٰ انتقال نہیں فرمایا ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا ہے، قریب قیامت وہ تشریف لائیں گے اور جو کچھ بھی ذمہ داریاں اللہ نے ان کو دی اس کو پورا کریں گے، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ لیکن بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کا انتقال نہیں ہوا ہے، وہ زندہ ہیں آسمانوں میں، اور یہ عیسائی عقیدہ جو بھی ہے ان کا ہے اپنا، لیکن اس کے مطابق وہ اپنا کیلنڈر مقرر کیے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کے بعد 2022 سال گزر گئے، تو اس کو کہتے ہیں عیسوی کیلنڈر۔ اور یہ جو عیسوی کیلنڈر ہے اس سے ان کے عیسائیوں کے عقیدے کا بھی تعلق ہے۔ دوسرے یہ جو کیلنڈر ہے اس کی بنیاد ہے سورج، زمین گردش کر رہی ہے اپنے آپ میں بھی، جب اپنے آپ میں پوری گردش کرتی ہے تو اس کو 24 گھنٹے کہتے ہیں، اور جب زمین اپنے مدار میں سورج کے اطراف گھومتی ہے اور ایک چکر مکمل کرتی ہے تو اس کو سال کہتے ہیں۔ 365 دن کا شمسی سال ہوتا ہے، 365 دن جب گزر جاتے ہیں اس طرح چکر لگانے میں زمین کو تو کہتے ہیں ایک سال ہو گیا۔ اور اس کے برعکس چاند کا جو معاملہ ہے اس کے جو دن ہوتے ہیں 354 دن ہوتے ہیں، 29 یا 30 میکزیمم دن ہوتے ہیں چاند کے، جب وہ پہلا چاند نکلتا ہے اس سے لے کر اس کا ایک پورا جو سلسلہ ختم ہوتا ہے اس کے ہوتے ہیں میکزیمم 30 دن، کبھی 29 دن میں بھی چاند جو ہے اپنا پورا معاملہ پورا کر لیتا ہے، اور اس کے 354 دن ہوتے ہیں۔ تو 10 یا 11 دن کا سال میں عیسوی یا شمسی اور قمری کے مقابلے میں فرق ہے۔ تو یہ ہمارا جو کیلنڈر ہے یہ قمری کیلنڈر ہے، ہمارے جو مہینے ہیں وہ تو 12 ہی ہیں، اور یہ شمسی جو مہینے ہوتے ہیں وہ بھی 12 ہی ہوتے ہیں، مہینوں میں فرق نہیں ہے، دنوں میں فرق ہے۔ اور پھر ہمارے پاس یہ جو کیلنڈر ہے جس کو ہم ہجری کیلنڈر کہتے ہیں، 2022 یہ جو سن ہم گنتے ہیں یہ عیسوی کیلنڈر کہلاتا ہے، یا اس کو ہم انگریزی کیلنڈر بھی کہہ لیتے ہیں اپنے عرف میں۔ تو اسلامی جو کیلنڈر ہے وہ ہے ہجری کیلنڈر، ہجری تقویم یا ہجری جنتری۔ اس کا آغاز کب سے ہوا، اس کی ایک تاریخ ہے۔ ہجری کیلنڈر جو کہ گو اسلامی کیلنڈر ہے لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں اس کا آغاز نہیں ہوا، بلکہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں ہجرت کے گزرے ہوئے 17ویں سال یہ کیلنڈر کا آغاز ہوا۔ واقعہ یوں ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں کچھ ایسے مسائل درپیش ہونے لگے تاریخ کے حوالے سے کہ جس کے لیے ایک میٹنگ طلب کی گئی، جس میں بہت سارے صحابہ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ طلب فرمائے اور مشورہ کیا گیا کہ بھائی ہمارا ایک اسلامی کیلنڈر ہونا چاہیے، اسلامی سن ہم مقرر کریں۔ تو اس کے لیے مشورہ طلب کیا گیا، تو کسی نے مشورہ دیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو بنیاد بنا کر یہ کیلنڈر شروع کیا جائے۔ کسی نے مشورہ دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت فرمایا تھا عمر شریف کے 40ویں سال، اس کو بنیاد بنایا جائے۔ تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا کہ ہجرت کے واقعے کو بنیاد بنا کر یہ کیلنڈر شروع کیا جانا چاہیے، اور اس کی بڑی حکمت علماء نے لکھی ہیں اور اس کو قبول کیا گیا آپ کی تجویز کو، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کو پسند فرمایا اور یہ اعلان کر دیا کہ آج کے بعد سے ہم حضور کی ہجرت کو پہلا سال اپنے کیلنڈر کا گنیں گے، جبکہ اس کو گزرے ہوئے 16 سال ہو گئے تھے، ہجرت کے واقعے کو گزرے ہوئے 16 سال بیت چکے تھے، تو اب اس کو پہلی ہجری گنا گیا اور وہ کیلنڈر وہاں سے قرار پایا۔ اور اس وقت سے لے کر آج آپ دیکھتے ہیں 1444 سن گنا جاتا ہے نا، ہجرت کا کون سا سال چل رہا ہے۔ کئی مسلمان، ایک افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ اسلامی جو ہجری سن ہے اس سے واقف بھی نہیں ہوتے، تاریخ تو بہت بڑی بات ہے، سن نہیں معلوم ہوتا ہوں، 1444 ہے یہ تو جاننا چاہیے کہ 1444 کیا بتاتا ہے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کو ہجرت فرما کر 1444 سال ہوئے ہیں، یہ بتاتا ہے۔ تو یہ ہجرت کے واقعے کو کیوں بنیاد بنایا گیا، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہجرت کا جو واقعہ ہے کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے،
مکہ مکرمہ میں اعلان نبوت کے بعد سرکار 13 سال تک تبلیغ فرماتے رہے، کفار بہت زیادہ ظلم کیے مسلمانوں پر، تو اللہ تعالیٰ حکم فرمائے کہ آپ مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ طیبہ تشریف لے جائیں، تو اس کو کہتے ہیں ہجرت۔ تو حضور مکہ چھوڑ کر مدینہ کو تشریف لے گئے۔ تو بظاہر اگر آپ دیکھیں گے تو مکہ چھوڑ کر مدینہ جانا ایک واقعہ ہے، لیکن اس کے گہرائی میں اگر آپ جائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ واقعہ کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے، کیونکہ جو لوگ ہجرت کر کے مکے سے مدینہ گئے تھے وہ اپنے محبوب شہر جس میں خدا کا گھر ہے مکہ المکرمہ میں کعبۃ اللہ، اس کو چھوڑ کر گئے تھے، اپنے رشتہ داریاں ختم کر کے گئے تھے، اپنی تجارتیں چھوڑ کر گئے تھے، اپنی جائیدادیں چھوڑ کر گئے تھے، اپنے تعلقات چھوڑ کر گئے تھے، اپنے منصب چھوڑ کر گئے تھے۔ تو یہ کوئی معمولی واقعہ نہ تھا، یہ عظیم قربانی کا واقعہ تھا۔ اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے اپنا سب کچھ نثار کر دینا، یہ ہجرت ہے۔ تو اس واقعے کو کیوں بنیاد بنایا گیا تو ہجرت کے کیلنڈر کے لیے؟ تو علماء کہتے ہیں اس واسطے کہ ہمیشہ ایک مسلمان کے پیش نظر رہے 1444 جب بھی اس کے ذہن میں آئے، 1444 جب بھی گزرے، 1444 جب بھی آیا تو اس کے پیش نظر رہے کہ اسلام کی کامیابی اور ترقی کا راز قربانی میں۔ صحابہ کرام نے قربانی دی تھی ہجرت کے ذریعے، اپنے تعلقات کی، اپنے کاروباروں کو انہوں نے قربان کیا، اپنے رشتے ناتوں کو قربان کیا۔ تو جب مکے سے مدینہ آئے تو وہاں اسلام کی ترقی کا آغاز ہوا، وہاں ایک ایسی بنیاد رکھی گئی جس کے بعد اسلامی ریاست مدینہ بنا، اور پھر فتوحات کا سلسلہ شروع ہوا، تو اسلام پھیلنا شروع ہوا، تو اسلام کو عظیم ترقی نصیب ہوئی۔ تو مختصر یہ عزیز ہو، یہ بات میں آپ کے معلومات کے لیے اس لیے بیان کیا کہ ایک مسلمان کے پیش نظر رہنا چاہیے کہ یہ جو کیلنڈر ہے ہمارا ہجری، یہ اسلامی شعائر میں سے ہے۔ شعائر کسے کہتے ہیں؟ شعائر کہتے ہیں نشانی۔ اذان کیا ہے؟ اسلامی شعائر ہے۔ اذان کے ذریعے سے جب اعلان ہوتا ہے اللہ اکبر کا تو اس سے اسلام کا جھنڈا بلند ہوتا ہے، اللہ کی بڑائی بیان ہوتی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان ہوتا ہے۔ تو ایسے ہی اسلامی کیلنڈر بھی شعائر میں سے اسلام کی، اس سے اسلام کی تاریخ کا پتہ چلتا ہے، اسلام کی تواریخ کا بڑی اہمیت ہے۔ آپ دیکھو کہ ہمارے جتنے دینی کام ہیں نا ہجری کیلنڈر کے مطابق ہوتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ 9واں مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر کا، رمضان کے روزے فرض ہے ایک مسلمان، تو وہ کس اعتبار سے رکھے جاتے ہیں؟ ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے۔ محرم کے مہینہ پہلا مہینہ ہے اسلام، اور اسی طرح آپ دیکھیں ذی الحجہ کا مہینہ حج کا مہینہ ہے، شوال کے روزوں کی بڑی فضیلت حدیث میں آئی ہے، اور ہمارے یہاں جب طلاق ہوتی ہے تو اس کے لیے عورتوں کی عدت ہوتی ہے، یا کوئی شخص مر جاتا ہے تو اس کی بیوی کے لیے عدت ہوتی ہے، تو اس کا اعتبار بھی جو ہوتا ہے وہ چاند کے مہینوں کے مطابق ہی ہوتا ہے۔ تو یہ سارے جو احکام ہیں یہ ہجری کیلنڈر سے جڑے ہوئے ہیں، تو اس کی اتنی اہمیت ہے۔ لیکن جیسے میں نے کہا نا، افسوسناک پہلو یہ ہے کہ لوگوں کو سنڈے منڈے جنوری فبروری تو یاد رہتا ہے لیکن محرم سفر یاد نہیں رہتا، اور اسلامی جو دن ہیں وہ یاد نہیں رہتے، اسلامی تاریخیں یاد نہیں رہتی۔ یہ بہت بڑی مجرمانہ غفلت ہے جو قومیں اپنے دین کے شاعر کو اہمیت نہیں دیتی، تو پھر ہم کیا توقع کر سکتے ہیں کہ غیر قومیں ہمارے شاعر کو اہمیت دیں گی؟ کیا ملیہ ہمارے کیلنڈر کو جو ہے دیکھے گا یا اس کے مطابق اپنا کام انجام دے گا جبکہ عبداللہ نہیں دے رہا ہے؟ تو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ علماء نے کہا ہے کہ ہجری کیلنڈر کا جو اعتبار ہے یا اس کو پیش نظر رکھنا ہے، اس کی اہمیت دین میں یہ ہے کہ وہ فرض کفایہ ہے، یعنی مسلمانوں میں ایک تعداد ایسی ہونی چاہیے جو اس کا تحفظ کرے، اس کی حفاظت کرے۔ تو وہ کیا رہا ہے؟ لوگ بول رہے مولویاں ہیں نا بھائی، حافظ صاحب ہے، امام صاحب ہے، لوگ کر لیتے کام، یہ اپنا کام نہیں ہے، ایسا سب سوچتے بیٹھے تو پھر امام صاحب بھی ویسے سوچیں گے، حافظ صاحب بھی ویسے سوچیں گے، تو ایک دن کیا ہوگا؟ ہجری کیلنڈر کی اہمیت ختم ہو جائے گی۔ جیسا کہ آج آپ دیکھیں اہمیت ختم ہونے کی علامت یہ ہے، 100 مسلمان اگر بیٹھے ہیں، میرا دعویٰ ہے 90 سے آپ پوچھ لیں مہینوں کے نام کیا ہے نہیں بتا پائیں گے، اسلامی مہینوں گنو، محرم سفر ربیع الاول ثانی گنو، نہیں گن سکتے، پتہ نہیں ہوتا۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کس درجے ہمارے پاس ہمارے دینی علامات اور شاعر کی اہمیت ہے۔ تو عزیزو یہ تو ہو گئی ایک بات معلومات کے اعتبار سے۔ دوسری بات اب آئی ہے کہ یہ جو سن 2022 گزرتا ہے اور سن 2023 آ رہا ہے، تو اس کے آخری دن پر رات کے 12 بجے ایک تماشا ہوتا پوری دنیا میں، دنیا کے کفاروں کی بڑی تعداد اور مسلمانوں میں بہت سارے لوگ،
نئے سال کی آمد کا جشن مناتے ہیں اور کیا کیا کچھ ہوتا آپ میں بہت سے جانتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ جان لیں کہ پٹاخے پھوڑے جاتے ہیں، مٹھائیاں بانٹی جاتی ہیں، شور پکارا ہوتا ہے، جشن کا ماحول ہوتا ہے، لوگ جھوم اٹھتے ہیں، ناچتے ہیں، گاتے ہیں اور پارٹیاں ہوتی ہیں اور کئی کلبوں میں لوگ جمع ہوتے ہیں جن میں مسلمان بھی شامل ہوتے ہیں بہت سارے، اور وہاں شراب پی جاتی ہے، عورتیں جمع ہوتی ہیں، ڈانس ہوتا ہے اور بھی بہت کچھ ہوتا ہے۔ تو یہ سب جو کام ہیں یہ جشن کے نام سے کیے جاتے ہیں، نئے سال کا جشن، ہیپی نیو ایئر منایا جاتا ہے۔ تو جاننا چاہیے کہ ہمارا دین جو دین کامل ہے، جس کے بحمد اللہ تعالیٰ ماننے والے ہونے کے دعوے دار ہیں، تو ہم میں مسلمانوں میں نوجوانوں میں ایک کئی سال سے دیکھنے میں آ رہا ہے کہ نئے سال کا بڑا بے صبری سے انتظار ہوتا ہے اور بڑے دھوم دھام سے جو ہے وہ نئے سال کا جشن منانے کے لیے جمع ہوتے ہیں اور غیر مسلموں میں شامل ہوتے ہیں اور اس کو برا نہیں سمجھ رہے ہیں، اور غیر مسلموں کی، کفاروں کی، اللہ کے اس کے رسول کے دشمنوں کی طریقوں اور ان کی روش کو وہ اپنا طریقہ بنانے پر فخر محسوس کر رہے ہیں، اور اسلامی جو طریقے ہیں لباس کے حوالے سے، زندگی گزارنے کے حوالے سے، فکر کے حوالے سے، معاشرت کے حوالے سے، اس پہ عمل کرنے کو اپنے لیے عار سمجھ رہے ہیں، شرمندگی محسوس کر رہے ہیں۔ کئی ایسے مسلمان ہیں ملازمتوں پہ جا رہے ہیں تو محسوس ہو رہا ہے داڑھی کہیں کو رکھے، بھائی ہم یہاں پورے دیکھو اسمارٹ آ رہے ہیں، کیسی ڈریسنگ کر کے آ رہے ہیں، شرمندگی محسوس کر رہے ہیں داڑھی رکھنا۔ ایسے ہی کئی مسلمان لڑکیاں ہیں کالجوں میں جا رہی ہیں، تعلیمی اداروں میں جا رہی ہیں تو برقع پہننے میں شرم محسوس کر رہی ہیں، اور ان کو ایسا احساس بھی کروایا جاتا ہے۔ مذہبی کوئی اگر شعائر اختیار کر رہا ہے تو لڑکاؤں کے لڑکی اس کو ایسا احساس کروایا جا رہا ہے کہ بھائی یہ جو ہے کس زمانے کے کام کر رہے ہو تم، یہ کون سے زمانے میں تم لوگ، یہ ترقی یافتہ زمانہ ہے، اس میں یہ برقعے ورقے اوڑھ کے رہیں گے کیا، ایسے داڑیاں بنا کے رہیں گے، دنیا کدھر جا رہی، چاند پہ چلے گئے؟ تو اب انہوں فوری شرمندہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ کتنی افسوس کی بات ہے، ہم دین کامل کے ماننے والے ہیں، اس پر اعتقاد ہے یا نہیں آپ کا؟ میرا اللہ کا دین ہے یہ، اس پر ایمان ہے کہ نہیں آپ کا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ امتی ہیں، اس پر آپ کا یقین ہے کہ نہیں؟ تو پھر کسی کی ہم کو کیوں پرواہ؟ ہمارا رہنما محمد رسول اللہ ہے، ہمارا معبود اللہ تعالیٰ ہے، ہمارا قرآن ہمارا دستور ہے، پھر ہم کو کسی اور چیز سے رہنمائی کی کیا ضرورت ہے؟ یہ احساس کمتری کیوں؟ یہ شرمندگی اور عار کیوں؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم تذبذب میں ہیں، یقین کی منزل میں نہیں ہیں۔ یاد رکھو، یقین جب تک ہمارے اندر پیدا نہیں ہوگا ہم سچے دین کے ماننے والے نہیں ہو سکتے، سچے ایمان والے نہیں ہو سکتے۔ اسلام چاہتا ہے اپنے ماننے والوں سے یقین کہ جو کچھ کرو پورے اعتماد کے ساتھ کرو۔ تو عزیزان گرامی، یہ نئے سال کا جو جشن ہے یہ غیر اسلامی ہے، بلکہ کسی بھی نئے سال کا جشن غیر اسلامی ہے۔ اب آپ دیکھو، ہمارا تو سال شروع ہوتا ہے محرم سے، یہ جو مہینہ ہے محرم، صفر، ربیع الاول، اسلام سے پہلے بھی یہی مہینے تھے، اسلام اس کو اڈاپٹ کر لیا، اس میں کوئی تبدیل نہیں کیا، البتہ بہت سارے کیلنڈر تھے اسلام سے پہلے، ان سب کو ریجیکٹ کر کے اسلام نے ہجری کیلنڈر مقرر فرمایا، لیکن ہم دوسرے کیلنڈر کو غیر اسلامی نہیں سمجھتے، ضرورت کے لیے اس کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، منع نہیں ہے دین میں، لیکن ہجری کیلنڈر سے ہمارا اعتقاد جڑا ہوا ہے، ہمارے مذہب کا قائم کردہ ایک کیلنڈر ہے۔ تو یہ جو ہمارا کیلنڈر ہے اس میں نیا سال شروع ہوتا ہے محرم سے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی محرم کو سال کا پہلا مہینہ ہی مانا جاتا تھا، محرم کی پہلی تاریخ کو سال کی پہلی تاریخ اور نیا سال ہی سمجھا جاتا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پاک میں کتنے محرم گزرے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اس موقع پر خوشی کا اظہار نہیں فرمایا، کسی کو مبارکباد نہیں دیے، نہ صحابہ اکرام، نہ ہجری کیلنڈر یا جنتری مقرر ہونے کے بعد صحابہ کسی کو مبارکباد دیے۔ یہ بات میں اس واسطے بھی کہہ رہا ہوں، کچھ عرصے سے دیکھا جا رہا ہے کہ محرم کا مہینہ آیا، نیا سال آیا تو مبارکبادوں کا سلسلہ چل رہا ہے، بدعت ہے یہ۔ اسلامی سال پر مبارکباد کا ایک ثبوت پورے ذخیرے حدیث سے آپ میرے کو لا کے بتا دو، کبھی نہیں ہوا ایسا۔ اسلام میں نئے سال کی آمد پر دعا کرنا منع نہیں ہے، بلکہ ہر مہینے میں جب چاند دیکھو تو اس کی دعا ہے، جس میں امن و سلامتی اللہ سے طلب کی گئی ہے اور ہمارے آنے والے لمحات کو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ حفظ و امان والے بنا، اس کی دعا اس میں کی گئی ہے، یہ تو آپ ہمیشہ مانگو، منع نہیں ہے۔ لیکن یہ باضابطہ مبارکبادیں دے لینا، نہ ہی اسلامی سال کے موقع پر ہے، تو جب اسلامی سال کے موقع پر ہی نہیں ہے تو یہ عیسوی سال کے موقع پر کہاں سے آئے گا؟ تو ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے جشن سے،
ہیپی نیو ایئر سے. میں یہ بات اس واسطے کہہ رہا ہوں, کتنے مسلمان نوجوان ہمارے ایسے ہیں ان کے ماں باپ کا قصور ہے, ان کے سرپرستوں کا قصور ہے کہ وہ اپنے اسلامی شاعر سے اپنے بچوں کو واقف نہیں کروا رہے. بچوں کو اچھا اچھا پڑھا دے رہے ہوں گے, ڈاکٹر انجینئر کچھ بھی بنا رہے ہوں گے, یہ سب دنیا کے واسطے. منع نہیں ہے, اختیار کرو. آدمی مزدوری بھی کرے گا تو پیٹ بھر لے گا. معیار زندگی اونچا کرنے کے لیے کوئی تعلیم حاصل کر لے, منع نہیں ہے, کرو. لیکن کیا یہ تعلیم ڈاکٹری انجینئری آخرت میں کام آئے گی؟ دین کی کیا تعلیم اپنے بچوں کو دے رہے ہیں آپ؟ کیا فکر دے رہے ہیں؟ تعلیم بولے تو اچھا بچوں کو پڑھا دے, تو کئی حافظ بچوں کو دیکھا ہوں میں, میں بڑے افسوس کے ساتھ اور معذرت خواہی کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں, مولویوں کو دیکھا ہوں کہ وہ پڑھ لیتے ہیں قرآن حدیث کی کتابیں, لیکن ان کے فکر اور نظریات نہیں ہیں کچھ بھی اسلامی. سب سے اہم چیز ہوتی ہے انسان کے نظریات, اس کی فکر. تو ابتدا میں جیسے میں نے کہا کہ غفلت کے حوالے سے میں آج آپ سے گفتگو کروں گا, آئیے اس کی طرف میں آپ کو لیے چلتا ہوں. غفلت میں مبتلا ہے ہم, اللہ تعالیٰ جیسے قرآن میں فرما رہے ہیں, کیا احساس ہو رہا ہے؟ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اقترب, قریب آ گیا, للناس لوگوں کے لیے, حسابهم ان کا حساب, یعنی ان کے حساب و کتاب کا دن قریب آ رہا ہے, یعنی قیامت. تو اس کو قریب آ رہا ہے کیوں کہا گیا؟ اس واسطے کہ دنیا جب سے بنی ہے اس وقت سے قیامت کے قریب جا رہا ہے زمانہ. تو جب وقت گزرے گا آدمی ایک قدم قیامت کے قریب ہی جائے گا, اس لیے فرمایا اقترب للناس حسابهم, قریب آ گیا انسانوں کے لیے ان کے حساب کا دن یعنی قیامت. وہم فی غفلت معرضون, اور وہ غفلت میں منہ پھیرے ہوئے پڑے ہیں. غفلت میں پڑا انسان, غفلت کسے کہتے ہیں؟ ایک ہوتی ہے دنیاوی غفلت, ایک ہوتی ہے دینی غفلت. دنیاوی غفلت میں بھی بہت سے مسلمان مبتلا ہیں, بہت اکثر کہوں گا. دنیاوی اعتبار سے اگر اپنا حساب کریں ہم تو بہت سارے لوگ غفلت میں, عمریں گزر جاتی ہیں, دنیا کے کئی کام ہیں جو ضروری ہے وقت پہ انجام نہیں دیتے. اس کی ایک مثال دیتا ہوں, شادیاں ہیں. آج ہمارے معاشرے میں کیا حال ہے, بچیوں کی عمر 26 سال, 27 سال, 28 سال, 30 سال, ایسے ہی لڑکوں کی بھی بڑی بڑی عمریں ہیں, اور غفلت میں مبتلا ہے, سمجھتے ہیں بھی بہت ہے ٹائم, کئی کو جلدی کر رہے ہیں. چھوٹے بچے ہیں کیا, عقل نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ 50 سال ہو کے ہی مریں گے, 60 سال ہو کے ہی مریں گے. ہر انسان جانتا ہے کہ ایک لمحے کے بعد کیا ہوگا اس کو پتا نہیں ہے, اس میں مزہ بھی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. حقیقت ہے زندگی کے, کافر بھی مانتا ہے کہ اس کی موت کب آئے گی اس کو نہیں معلوم, مسلمان بھی مانتا ہے. لیکن لوگ سمجھتے ہیں کہ ابھی کچھ عمر ہوئی نہیں ہماری. کئی ماں باپ ہیں غفلت میں پڑے ہیں, بچیاں 20 سال, 25 سال, 30 سال بس گزر گئی عمر, کریں گے کریں گے, پیسے آنے تو کریں گے, پڑھ لیں تو کریں گے. ایک اس کی میں مثال دے رہا ہوں آپ کو خالی. تو لوگ غفلت میں دنیا میں اعتبار سے بھی پڑھیں, اپنے تجارت کاروبار کے حوالے سے بھی کئی لوگ سوتے پڑے رہتے ہیں, جیسے ان کو مستعدی کرنا چاہیے, جیسے جو تقاضے ہیں کاروبار کو ترقی دینے کے, اس سلسلے میں غافل رہتے ہیں. تعلقات کے حوالے سے غفلت میں رہتے ہیں, ایسے ہی دین کے حوالے سے بھی غفلت میں. دین کے حوالے سے غفلت کیا ہے؟ آخرت کی دشواریوں سے بے خبر رہنا آخرت کی غفلت ہے. آخرت بڑی دشوار جگہ ہے, اللہ کے سامنے بندوں کو حاضر ہونا ہے, کیا کیا کچھ ہونے والا ہے. کبھی قرآن مجید اٹھا کر پڑھو, خاص طور پہ مکی سورتیں اٹھا کر پڑھو, آپ کو پتا چلے گا جس میں اللہ تعالیٰ نے قیامت کی ہولناکیوں کو, موت کی سختیوں کو, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہو کر حساب کتاب دینے کے معاملات کو بیان کیا ہے. اگر ایمان رکھتے ہو تو ایمان کے آنکھ سے اس کو پڑھ کے دیکھو, انسان کے اوپر کیسی وحشت طاری ہونی چاہیے, کیسے اس کی غفلت کے پردے چاک ہو جانے چاہیے. لیکن ہم غفلت میں مبتلا ہیں. تو عزیزان گرامی, غفلت میں مبتلا ہونے کے کچھ اسباب ہیں اور غفلت میں مبتلا ہونے کی کچھ علامات ہیں. تو میں مختصراً غفلت میں مبتلا ہونے کی علامات اور غفلت میں مبتلا ہونے کے اسباب یعنی وجوہات آپ کو بتاؤں گا, اور پھر انشاءاللہ اس کا مختصر طور پہ علاج کیا ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. تو پہلے غفلت میں مبتلا ہونے کی علامات کیا ہیں آپ سمجھ لیں. پہلی علامات یہ ہے اطاعت خدا و رسول سے سستی. انسان کو عبادت میں, اطاعت میں اللہ کی, یا جو دین کے حوالے سے ذمہ داریاں ہیں اس میں سستی جب پیدا ہو, سمجھ لو کہ یہ علامت ہے ہم آخرت سے غافل ہیں. ہمارے پاس آخرت کی جو اہمیت ہونی چاہیے اس میں ہم جو ہے نظر انداز کر بیٹھے ہیں اس کو. دوسرے, حرام کاموں اور گناہوں کو معمولی سمجھنا, یہ علامت ہے غفلت کی. کئی کام مسلمان حرام ہیں, صحیح اس کو اختیار کیے ہوئے اپنے خوشی اور غم کے موقعوں پر, اپنے زندگی میں کاروبار معاملات کے موقعوں پر, اور پھر اس کو گناہ کو معمولی سمجھ لیتے ہیں. اس واسطے حدیث شریف میں آیا ہے, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مومن گناہ کو اپنے لیے پہاڑ کے معنی سمجھتا ہے جو اس کو دبا دے گا. کوئی گناہ
گناہ کرتا ہے تو ایسی ہیبت طاری ہوتی ہے کہ میں کیا کر دیا. اور فاسق یعنی گناہ کا جو عادی ہو جاتا ہے اس کو فاسق کہتے ہیں, جو ڈرتا نہیں ہے گناہ کر کے. آپ فرماتے ہیں فاسق اپنے گناہ کو ایسے سمجھتا ہے جیسے مکھی تھی اس نے اڑا دی, یعنی معاملے جانتا ہے. مکھی اڑانا کوئی مشکل کام ہے کیا؟ تو مسلمان کیا کرتا ہے, گناہ کو بہت بڑا سمجھتا ہے. چھوٹے چھوٹے گناہ جب اللہ والوں سے ہوتے تھے تو وہ ڈر جاتے تھے کہ اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے, اور آج بڑے بڑے گناہ کر کے بھی ہم نڈر ہیں, جیسا کہ فاسق کی علامت بتائی گئی ہے. تیسری علامت کیا ہے غافلین کی؟ نافرمانی پر دلیر ہوتے ہیں اور اظہار پر فخر کرتے ہیں. آج آپ دیکھیں معصیت, گناہ, حرام کام, ظلم دھڑلے سے کیا جا رہا ہے. کئی تو لوگ ایسے ہیں ظالم ہیں بہادر سمجھتے ہیں اپنے آپ, کئی فاسق ہیں سمجھدار سمجھتے ہیں اپنے آپ, اور نہ صرف وہ بلکہ گناہ کر کے فخریہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کیا. حدیث پاک میں آیا ہے اللہ تعالیٰ اس شخص کو نہیں بخشے گا کہ جس نے رات میں کوئی گناہ کیا تو اللہ نے اس کے گناہ پر پردہ ڈال دیا, چھپا دیا اللہ نے اس کے گناہ, لیکن صبح اٹھ کر وہ لوگوں کے سامنے فخر سے کہے گا کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے, تو ایسے شخص کو اللہ معاف نہیں فرمائے گا. بندہ کوئی گناہ کرے اللہ نے پردہ ڈالا, اللہ سے معافی طلب کر لے, ہو سکتا ہے اللہ اس کو معاف بھی کر دے, لیکن اب لوگوں کو اس نے گواہ بنایا, فخریہ لوگوں کے سامنے کہا کہ میں نے یہ کیا ہے, تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کو قیامت کے دن نہیں بخشیں گے, اس واسطے کہ اس نے یہ سارے لوگوں کے سامنے اپنے گناہ کو فخر کے طور پہ بیان کیا تھا. اسی طرح چوتھی علامت کیا ہے غفلت کی؟ فضول کاموں میں وقت ضائع کرنا. آپ دیکھیں عبادت کے لیے, ذکر کے لیے, تلاوت کے لیے, اطاعت خدا و رسول کے لیے, دین کی تبلیغ یا خدمت کے لیے, یا اور دین کا علم سیکھنے کے لیے لوگوں کو وقت نہیں ہے. اب مجھ صاحب مصروفیت ہے, کئی لوگوں کو میں دیکھا قرآن آتا نہیں آتا, سیکھے ٹائم نہیں ہے مجھ صاحب. پھر کئی کے لیے ٹائم ہے, دنیا کے لیے, دو روٹی کے لیے اپنی آخرت برباد کر رہے ہیں, لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے. اور وقت ہے تو آپ دیکھ لیں شادیوں میں گھنٹوں بیٹھتے جا کے, آج کل تقاریب میں گئے تو ایک گھنٹہ جانے کے واسطے, ایک گھنٹہ آنے کے واسطے, دو گھنٹے وہاں, چار چار گھنٹے, اور ایک دن آٹھ, دو دن, تین دن میں دعوت آؤ جاتے نہیں, پیسہ وقت مل رہا, گھنٹوں فونوں کے اوپر لگے ہوئے, ویڈیوز دیکھتے ہم, سوشل نیٹورکنگ دیکھتے, چیٹنگ کرتے, اسی طرح دوست و احباب میں گھنٹوں بیٹھنے کے واسطے وقت ملتا, اور بہت سارے فضولیات ہیں, اس کی فہرست بیان کرنا میرا مقصد نہیں, اشارہ کر رہا ہوں. تو یہ فضول کاموں میں وقت ضائع کرنا, اس کے لیے تو وقت مل جائے لیکن دین کے کاموں کے لیے نہ ملے, تو یہ علامت ہے غافلین کی. اب آئیے اس کے اسباب کیا ہیں, کیوں آدمی غفلت میں مبتلا ہوتا؟ تو اس کی ایک وجہ حب دنیا, آدمی دنیا کو جب ترجیح دیتا ہے آخرت پر اور اس کی خاطر جو ہے اپنا وقت لگاتا ہے, مال دولت عزت مل جائے بس یہی سمجھتا ہے, اسی کے پیچھے لگا رہتا ہے, اور یہ ایسی پیاس ہے جو کبھی بجھتی نہیں ہے, یہاں تک کہ مر جاتا ہے اور آخرت اپنی برباد کر کے دنیا سے جاتا ہے. تو حب دنیا, اس کا علاج کیا ہے؟ آدمی کیا کرے؟ اللہ اس کے رسول کی محبت اپنے دل میں پیدا کرے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ والوں کی صحبت اختیار کرے, اس سے دل میں محبت پیدا ہوگی اللہ رسول. اور حب دنیا کا علاج کیا ہے؟ موت کو یاد کرتا رہے, کیونکہ موت کیا ہے؟ دنیا سے تعلق انقطاع کر دیتی ہے, کٹ کر دیتی ہے, سمجھتے موت کو ہمیشہ پیش نظر رکھے. دوسرے, اللہ تعالیٰ کی معرفت سے دوری, اللہ کو نہیں پہچانا اس نے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان بطش ربک لشدید, کہ آپ کے رب کی پکڑ بڑی شدید ہے. ان اللہ سریع الحساب, اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لینے والے, اللہ شدید العقاب, اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سخت سزا دینے والے. تو یہ سب قرآن میں ہے. تو اللہ تعالیٰ کی معرفت جس بندے کو ہوگی وہ یقین رکھے گا کہ اللہ قادر ہے ان چیزوں پر, تو پھر کیسے وہ غافل ہو سکتا ہے اس کے سامنے حاضر ہونے کے بارے میں, حساب کتاب دینے کے بارے میں؟ تو اس لیے اللہ کی معرفت نہیں ہونے کی, تو اللہ کی معرفت کے لیے اہل علم, پھر وہی بات آتی ہے اللہ والے اہل دل لوگوں کی صحبت ضروری ہے. اس سے معرفت میں جب اضافہ ہوگا تو آخرت کی اہمیت ہمارے سامنے واضح ہوگی, دنیا آخر ہو جائے گی, دنیا ہمارے سامنے گھٹیا جیسی کہ وہ ہے, ہم اس کی حقیقت کو جان جائیں گے. تیسرا سبب ہے گناہوں کی کثرت. آدمی جب گناہ کرتا ہے, حدیث پاک میں دل پہ ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے, اور وہ توبہ نہیں کرتا تو وہ سیاہ نقطہ پوائنٹ بڑھتا رہتا ہے, یہاں تک کہ سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے. اسی کو قرآن میں کلا بل رانا علی قلوبہم کہا گیا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے دلوں کے اوپر رین زن چڑھ گیا. تو یہ جب زن چڑھتا ہے تو اس سے غفلت طاری ہو جاتی ہے انسان کے اوپر گناہوں کی کثرت کی وجہ سے. تو اس کا علاج کیا ہے؟ توبہ کرے آدمی, گڑگڑائے اپنے رب کے حضور میں. چوتھی چیز کیا ہے؟ بری صحبت ہے غفلت کا ایک سبب. آدمی جب دنیا دار لوگوں میں رہتا ہے, دنیا دار سے مراد دنیا کی محبت رکھنے والے, ہر کوئی دنیا دار ہے, میں بھی اپنے بیوی بچوں کو پالنے کے لیے کچھ اسباب مجھے ہونے چاہیے تو میں دنیا داری تو کروں گا نا. حب دنیا رکھنے والے, یعنی جو صرف دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں ان کے یہاں
نماز کا کوئی اہتمام نہیں، ذکر کا کوئی اہتمام نہیں، حلال حرام کی کوئی اہمیت نہیں، ایسے جو لوگ ہوتے ہیں کرسی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، مال کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، عزت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، شہرت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، چاہے اس سے آخرت خراب ہو، کوئی ان کو فکر نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کی صحبت میں رہیں گے تو لازمی بات ہے کہ غفلت کے پردے آنکھوں پر پڑیں گے، ہم بھی ان کے جیسے ہو جائیں گے۔ آدمی غنڈوں میں رہتا ہے تو اس کی بول چال بدل جاتی ہے، اس کا رویہ بدل جاتا ہے، آدمی لیڈروں میں رہتا ہے تو اس کا انداز بدل جاتا ہے، تو ایسے ہی آدمی نیک لوگوں میں رہے گا تو اس کا انداز نیکوکاروں جیسا ہو جائے گا۔ تو اچھی صحبتوں میں اگر رہے گا، جو لوگ اللہ کو یاد کرتے ہیں، جو لوگ غلط بات پر ہم کو آگاہ کرتے ہیں، جو لوگ نماز کے پابند ہیں ان کے ساتھ رہیں گے، آپ بھی نمازی بنیں گے۔ اس واسطے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے، آدمی کو چاہیے کس کو دوست بنا رہا ہے دیکھ لے، کیونکہ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے۔ اس واسطے صحبت چننے سے پہلے دیکھنا کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں۔ اور کسی عرب شاعر نے کہا ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ آدمی کو پہچاننا ہے کہ کیسا ہے تو اس کے دوستوں سے ملو، تم کو پتا چل جائے گا وہ شخص کیسا ہے، یعنی اس کے دوست جیسے ہوں گے وہ ویسے ہی ہوگا، کیونکہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے، اسی وجہ سے ان کے ساتھ رہ رہا ہے۔ پانچویں ایک وجہ ہے یا سبب ہے غفلت کا، لمبی لمبی امیدیں زندگی میں بنا لینا، بہت لمبی امید، ایسا کریں گے ویسا کریں گے، اس سے آخرت کی طرف سے بے توجہ ہوتا ہے۔ آدمی اپنی امیدیں کوتا کرے، آج کا دن مل گیا اللہ غنیمت ہے، یہ جو مل گیا اللہ آج کا روزی مل گئی غنیمت ہے، اپنی امیدیں کوتا کرے۔ چھٹے بہت زیادہ ایسی گفتگو جس میں یاد الہی نہ ہو، وہ بھی غفلت کا سبب ہوتی ہے، کیونکہ حدیث شریف میں آیا ہے کوئی لوگ بیٹھیں بہت دیر بات کریں اور بغیر اللہ کو یاد کیے اڑ جائیں تو ایسے جیسے گدھے کی میت سے اٹھے، گدھے کی میت کے اطراف سے جیسے لوگ اٹھتے ہیں، کچھ فائدہ ہوتا ہے گدھے کی میت کے اطراف بیٹھنے سے؟ یعنی بے وقوف ہیں وہ لوگ، گدھے ہیں جو بیٹھتے ہیں ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہیں۔ کتنی ہماری محفلیں، نشستیں، برخاستیں ایسی ہوتی ہیں کہ بس بیٹھتے ہیں دنیا ہی دنیا ہوتی ہے اور اٹھ جاتے ہیں، کوئی ذکر نہیں ہوتا، نہ کوئی حدیث ہوتی ہے، نہ کوئی اللہ والوں کا تذکرہ ہوتا ہے، تو ایسی محفلیں منحوس ہیں۔ اس لیے دعا بھی حدیث میں بتائی گئی ہے کہ جب اٹھو جب بھی محفل سے تو پڑھ لو جس میں استغفار ہے، اللہ سے مغفرت طلب کرو کہ جو کوتاہیاں ہوئی ہیں ان مجلس میں وقت گزارنے کے دوران اللہ اس کو معاف کرے، ایسی دعا سکھائی گئی ہے، وہ یاد کر کے اس کو اس موقع پر پڑھ لیں۔ اور آخری بات یہ سبب غفلت کا ہے، موت اور آخرت کو بھول جانا۔ تو اب یہ اس کا صحیح علاج تو یہی ہے عزیزوں کہ ہمیشہ موت کو پیش نظر رکھے۔ اب موت کو یاد رکھنے کے واسطے کیا کرنا، بیماروں کی عیادت کرنا، جنازوں میں جانا، دکھ درد لوگوں کے جو ہوتے ہیں اس میں شریک ہونا۔ اب آج کل کیا ہو گیا، سب دوستی ہماری اچھائی کے ساتھی ہیں، اچھائی سے مراد اچھا نیک بولنا نہیں چاہ رہا ہوں میں، اچھائی بولتا ہوں اچھے وقت کے ساتھی ہیں، برے وقت کے ہم ساتھی نہیں ہیں۔ تو ہم کو چاہیے لوگوں کے برے وقت میں ان کا ساتھ دیں، جنازوں میں شریک ہوں، غم میں شریک، بھلے ہی کبھی کسی مجبوری سے خوشی میں شریک نہ ہو کوئی بات نہیں، لیکن ضرور لوگوں کے برائی میں، برائی سے مراد ان کے برے وقت میں، ان کی تکلیف کے وقت میں، ان کی پریشانی کے وقت میں شریک ہوں۔ اس سے کیا ہوگا، موت کی یاد تازہ ہوگی، اور موت یاد تازہ کرنے کے لیے تسبیح لے کے موت موت بولنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے ہمیشہ یہ پیش نظر رکھنا کہ کسی آنی آ سکتی، کسی پر بھی آ سکتی ہے۔ اور آج کل تو آپ دیکھ رہے ہیں، آپ لوگوں میں سمجھتا ہوں بہت سے لوگوں کو پتہ ہی ہوگا، نہیں ہے تو ان کو بتا دیتا ہوں کہ نوجوان لوگوں کی بہت موت واقع ہو رہی، کتنے لوگ ہیں جو نوجوان مر جا رہے ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے پتہ چل رہا ہے، ڈاکٹر اس کے تجزیے کر رہے ہیں کہ یہ اس کے اسباب ہیں، یہ وجوہات ہیں، ٹھیک ہے وہ طبی طور پہ جو بھی تجزیے ہیں ہوں گے، لیکن قرب قیامت کی علامات میں سے حضور نے یہ بات بھی بیان فرمائی تھی کہ لوگوں کے لیے دو بیماریاں قیامت کے قریب عام ہو جائیں گی، ایک ہوگی فالج، ایک ہوگی دل کی بیماری۔ تو اکثر جو نوجوان مر رہے ہیں وہ کارڈیک ارسٹ یعنی دل کے بند ہونے سے مر رہے ہیں، اور اس کے بہت سارے اسباب ہیں۔ تو اب نیا سال آ رہا، تو ہم میں ہر ایک کو پہلے تو جو اپنا سال گزر گیا ہے، ماضی جس کو کہتے ہیں، اس حوالے سے محاسبہ کرنا اور توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ محاسبہ بولتا اپنا حساب کتاب کرنا، ہم لوگوں کا بہت حساب کتاب کرتے اور بولتے بھی نہیں، کہ لوگ فخریہ حساب کتاب کر دیا، بہت بول رہا تھا حساب کتاب کر دیا بولتے، ارے کبھی اپنا بھی حساب کر لو، کیونکہ ہم کو اپنا حساب کتاب اللہ کے پاس دینا ہے، دوسروں کا نہیں۔ تو اس واسطے اپنا حساب کتاب کریں، یہ سال جو گزرا دنیاوی اعتبار سے بھی حساب کتاب کریں، آخرت کے اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے جو بھی ہماری ذمہ داریاں تھیں، کاروباری اور دیگر گھریلو، اس کو ہم نے کس حد تک پورا کیا، اور آخرت کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے حقوق، اللہ کے بندوں کے حقوق، اور عبادات اور معاشرت جو مسلمانوں کی ہے، اخلاقیات، اس حوالے سے اپنا محاسبہ کریں گے کس حد تک ہم اس کو پورا کیے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو، دینی ذمہ داریوں کو، کیونکہ وقت گزر رہا ہے عزیزوں، اور وقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، زندگی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، موت کا وقت کیا ہے ہم کو پتہ نہیں ہے،
تو آنے والا سال تو آئے گا، لیکن غور طلب یہ ہے کہ گزشتہ جو سال گیا اس میں کتنے تھے جو ہمارے بیچ میں تھے، آج نہیں ہے ہمارے ساتھ. ایسے ہی ہو سکتا ہے آئندہ سال جب گزرے گا 2024 اس کے بعد آئے گا تو 2023 میں ہم ہوں گے یا نہیں معلوم. کوئی بھروسہ نہیں ہے زندگی کا. کیا بھروسہ ہے زندگانی کا؟ آدمی بلبلا ہے پانی کا، یہی ہے. آج نظر آتا آدمی، کل نظر نہیں آتا. اب نظر آتا ایک لمحے بعد نہیں ہو سکتے اس کے ساتھ کیا ہونے والا. اس لیے جو گزر گیا اس پر ہم کو محاسبہ، توبہ استغفار کرنے کی ضرورت ہے، اور آئندہ سال کے لیے ہم کو منصوبہ بندی کرنے کی ضرورت ہے کہ موت و حیات تو اللہ، لیکن انسان اچھے اچھے منصوبے، اچھی اچھی نیتیں تو بنا سکتا نا کہ میں یہ کام دنیا کے اعتبار سے، دین اعتبار سے یہ کروں گا، یہ میری ذمہ داریوں کو تکمیل کو پہنچا دوں گا، کیونکہ نہیں پتا 2024 آنے تک ہم رہیں گے یا نہ رہیں گے. تو یہ ایک ذمہ دار انسان کی علامت ہے. ایک مسلمان کی حیثیت سے دین اور دنیا دونوں امور میں ہم کو ذمہ دار بننے کی ضرورت ہے. آج کتنے مسلمان ہیں غفلت میں مبتلا ہے اور جو ہے سو رہے ہیں، بلکہ بعض بزرگوں نے کہا ہے کہ یہ قوم سوئی بنی مر گئی، کیونکہ سوتے ہوئے کو تو جگایا جا سکتا ہے، مردے کو کہاں سے اٹھائیں. تو ایسا حال ہماری قوم کا ہے. اللہ تعالیٰ ایسی حالت سے ہم کو محفوظ رکھے. اللہ پاک سے دعا ہے یا الہ العالمین ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائیے، گزشتہ سال میں جو بھی اسراف اور جو بھی ایسی باتیں جو آپ کے نزدیک ناپسندہ ہیں ہم سے سرزد ہوئی اس کو معاف فرمائیے. اے اللہ ہم کو ایک ذمہ دار مسلمان بنائیے، آنے والے سال کو ہمارے لیے برکت والا بنائیے، سلامتی والا بنائیے، امن والا بنائیے، اور اس سال میں جو لمحات آپ ہم کو نصیب فرمائیں اس کی قدر کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائیے. اے اللہ ہم کو غافلین میں مت شامل فرمائیے، ہم کو ذاکرین کے زمرے میں شامل فرمائیے. برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین. الحمد لله الكريم الهادي ومؤلف الأرواح بالأجساد، وهو الذي خلق السماوات العلى مرفوعة قامت بغير عماد، ودحى بسات الأرض مهدا للورى، نصب الجبال كالأوتاد، لا رب إلا الله خالق كل شيء ومكون الأكوان بالإيجاد، ونقر أن محمدا هو عبده ورسوله ولكل قوم هادي، شمس السعادة والهدى أنوارها لمعت على الأغوار والأنجاد، صلى عليه الله خير صلاته وعلى الصحاب وآله الأمجاد، ما يخطب الخطباء خطبة جمعة فوق المنابر في جميع بلادي، يا أيها الإخوان أوصيكم بما أوصى به العلماء للإرشاد، لا تفرحوا بالمال وبالأولاد، في حب الدنيا أصل كل فساد،
لا تركنن الى الهوايا فيصدكم عن اشتعال قلوبكم بالمعادي ما كان للدنيا فيفنى كله ونعيم عقبى ما له بنفادي فاسالوا الاله العفو من عصيانكم متذللين ورافعين ايادي ووكلوا الامور الى الوكيل فانه يكفي ويهديكم سبيل الرشاد وتبتلوا بالذل نحو جنابه وتداوموا بالذكر والأوراد فبذكره تقوى القلوب وترتقي مرقى القبور لقدر استعدادي وبذكره نجوى النفوس من الرضا وبه مرام منازل الأفراد وبذكره يقضى الحوائج كلها وبه ينال المرء كل مرادي وبه يهيم العاشقون قلوبهم وبه ظرفت عيون أهل الوداد طوبى قوم تقشعر جلودهم وقلوبهم وجفت مع الأكباد يدعونه تمعا وخوفا في الدجا كحل العيون بكحل طول سهادي وتدبروا آياته وتذكروا وتزودوا للموت خير الزاد يا رب ارحم حالنا واغفر لنا إذ ليس غيرك راحما للعباد بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك قديم ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما مر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه المصابيح الغرر أما بعد عباد الله فاتقوا الله من سمع اللغو وفضول الخبر قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى وصام وصل على سيدنا محمد بعدد من قعد وقام وصل عليه على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا منهم على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وعلى ولده السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وبعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمه المعظمين عند الله والناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة وعلى بقية الصحابة والتابعين وتبع التابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر